الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه من الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول يا ليتني قدمت لحياتي. معاذ السامعين, آپ سبھی کو میرا اسلام تحیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا موضوع انسانی زندگی پر گناہ کے اثرات. اللہ سبحانہ وتعالی انسان کی حالت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ جب انسان زندگی گزار کر اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاں پہنچ جائے گا اور گزری ہوئی زندگی پر اس کو بے حد افسوس ہوگا کہ کاش کہ میں, مجھے جو زندگی دی گئی تھی اس میں اچھے اعمال کر لیا ہوتا, رب کو راضی کر لیا ہوتا, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کر لیا ہوتا, صدقہ خیرات کر لیا ہوتا, والدین کی خدمت کر لیا ہوتا, بڑوں کا احترام کر لیا ہوتا, چھوٹوں پر جو ہے شفقت کر لیا ہوتا, غرض ہے کہ اچھے کام میں کر لیا ہوتا, برے کاموں سے میں رک گیا ہوتا, کیا ہی اچھا. کیونکہ زندگی جو کچھ ہمیں ملی ہے یہ آخرت کا ذخیرہ کرنے کا ایک موقع ہے, آخرت کی کھیتی. یہاں جو بھی ہم بوئیں گے کل قیامت کے دن وہی چیز ہمیں کاٹنی پڑے گی. ہم نے یہاں نیکی بوئی تو وہاں ہمیں نیکی کا میٹھا پھل ملے گا, اگر ہم یہاں کچھ برائی جو ہے وہ کر جاتے ہیں تو اس کا جو کڑوا پھل ہے اس کا مزہ بھی ہمیں آخرت میں چکھنا. تو کل روح نکلنے کے بعد افسوس کرنے کے بجائے اچھا یہ ہے کہ ہم اپنے نفوس کا محاسبہ کریں, جو زندگی کے لمحات ہمیں ملے ہوئے ہیں اس زندگی کو اللہ کی بندگی میں لگانے کی ہم کوشش کریں. چھوٹی سی بات آپ لوگوں کے حوالے میں کرنا چاہتا ہوں, یہ کہ ہمارا جو جسم ہے اس کا کتنا خیال ہمیں ہوتا ہے, کتنے بار ہم آئینہ دیکھتے ہیں, کتنے بار ہم اپنے بال سنوارتے ہیں, ہے کہ نہیں, اور اچھا سے اچھا لباس زیب تن کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کیونکہ اس جسم کو دیکھنے والے لوگ کون ہیں؟ لوگ. ہمیں یہ خدشہ ہوتا ہے, ڈر ہوتا ہے کہ اگر ہماری شکل صحیح نہیں رہی, ہمارا لباس صحیح نہیں رہا, ہے کہ نہیں, تو دیکھنے والا کچھ اعتراض کر سکتا ہے, ہو سکتا ہے لوگوں کو میری یہ ادا ناپسند آئے, میرا یہ لباس ناپسند آئے, میرا یہ طرز زندگی ناپسند آئے. تو ہم لوگوں کی خاطر جو ہے اپنے زندگی کو سنوارنے کی کوشش کرتے ہیں, اپنے لباس کو سنوارنے کی کوشش کرتے ہیں, اپنی شکل صورت کو جو ہے اچھا بنانے کی ہم کوشش کرتے ہیں. لوگوں کی نظر جسم پر ہے لیکن رب کی نظر جس پر ہے, جو رب الناس ہے اس کی نظر کس پر ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ لا ينظر الى صورکم, اللہ سبحانہ وتعالی نہ ہی تمہاری شکل کی خوبصورتی کو دیکھیں گے اور نہ ہی تمہارے جسم کی طاقت کو اللہ دیکھیں گے, اللہ سبحانہ وتعالی تمہارے دلوں کو دیکھیں گے اور تمہارے اعمال کو دیکھیں گے. تو جتنا ہم اپنے ظاہر کو سنوار رہے ہیں, جتنا ہم اپنی جلوت کو جو ہے سنوار رہے ہیں, کیا اتنا ہی ہم ہمارے باطن کو سنوار رہے ہیں؟ کیا اتنا ہی ہماری خلوت کو ہم سنوار رہے ہیں؟ وہ دل جس کو اللہ دیکھتے ہیں کیا اس دل کو سنوارنے کی فکر ہمیں ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بندہ مومن کوئی گناہ کا کام کرتا ہے, کوئی گناہ کا کام کرتا ہے تو دل پر ایک سالہ نقطہ بیٹھ جاتا ہے, توبہ کر لیتا ہے تو فوراً وہ جو نقطہ ہے وہ کیا ہے, دور ہو جاتا ہے, اللہ اس کو صاف کر دے. لیکن گناہ پر گناہ, گناہ پر گناہ, گناہ پر گناہ کرتے جاتا ہے تو وہ نقطہ جو ہے بڑھتا جاتا ہے, بڑھتا جاتا ہے, بڑھتا جاتا ہے, یہاں تک کہ پورا دل کیا ہوتا ہے, صاف, پورا دل جو ہے پورا کالا ہو جاتا, سیاہ ہو جاتا ہے. اب اس کو گناہ گناہ نظر نہیں آتا, نیکی اس کو نیکی نظر نہیں آتی,
یعنی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا آپ کو معلوم ہے کہ اللہ مجھے ہدایت کی راہ کون سی ہے وہ دکھا اور اس پر چلنے کی توفیق عطا کر. حق کی راہ کون سی ہے وہ دکھا. اللہم ارنا حقا حقا ورزقنا اتباع. کہ اے اللہ ہمیں حق کا راستہ دکھا اور اس کی اتباع کرنے کی توفیق دے. اس کے بعد نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وارنا الباطل باطلا ورزقنا اجتناب. اور ہمیں باطل کو باطل کی طرح دکھا. کہ بہت سے لوگ ہیں حق کو حق نہیں دیکھتے, لیکن باطل کو باطل نہیں سمجھتے. حق کو حق سمجھنا ہے, باطل کو باطل سمجھنا ہے. اور یہ سمجھ دینے والی ذات کون سی ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہے. سمجھ آ جانے کے باوجود عمل کر پانا بھی یہ اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے. کس سے ہوتا ہے جی؟ اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب پورا دل اس کا جو ہے سیاہ ہو جاتا ہے, اس پر جو ہے زنگ چڑھ جاتا ہے. اس پہ کیا ہے؟ زنگ چڑھتا ہے. کلا بل ران علی قلوبہم. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمائے کہ ان کے دلوں پر زنگ چڑھ گئے. آپ لوہے کو دیکھے ہوں گے, لوہا اگر پانی میں کچھ بھیگ جائے تو کیا ہوتا ہے؟ اس پر زنگ چڑھ جاتا ہے. اس پر زنگ چڑھ جاتا ہے. کیا اس کا توڑ کیا کیا کرتے ہیں ہم؟ اس کو آگ میں جلاتے ہیں. آگ میں اس کو کیا کرتے ہیں؟ جلاتے ہیں. کیوں جلاتے ہیں؟ تاکہ جلا آئے. یعنی اس کی جو پرانی روشنی ہے, پرانی جو اس کی تیزی ہے, پرانی جو اس کی اصلیت ہے, وہ لوٹ آئے. لیکن تو ہم کیا کرتے ہیں؟ لوہے کو جلا کر صاف کرتے ہیں. اسی طریقے سے دل بھی جو ہے کدورت کا شکار ہوتے ہیں, دل بھی میلاپن کا شکار ہوتے ہیں, دل بھی گناہوں کے اثر سے سیاہ ہو جاتے ہیں. پھر دل کو کیسے دھویا جائے؟ دل کو کیسے صاف کیا جائے؟ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جیسے لوہے کو جلا کر صاف کرنے کا کام آگ کرتی ہے, ویسے دل کو جلا کر صاف کرنے کا کام قرآن کرتا ہے. ویسے دل کو جلا کر صاف کرنے کا کام کون کرتا ہے؟ قرآن کرتا ہے. اسی لیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ایک ہے, اللہم اجعل القرآن ربیع قلوبنا. اے اللہ ہمارے دلوں کو جو ہے قرآن کی بہار بنا دے. ہمارے دل قرآن کے اثر سے جو ہے بہار بن جائیں, بالکل سرزبت شاداب بن جائیں. اب جب جاتے ہیں آپ کو ایک علاقہ دکھتا ہے بالکل ہرا بھرا, اچھے جو ہے فصل سے جو ہے بالکل جگمگا رہا ہے, تو آپ کی طبیعت خوش ہو جاتی ہے. آپ وہی رستے سے جاتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ ایک بنجر زمین ہے, بالکل پھٹ گئی ہے, بارش ہو کر زمانہ ہو گیا, تو آپ کو زمین دیکھ کر کیا تھوڑا افسوس بھی ہوتا ہے کہ نہیں؟ تو دل بھی ہماری ایسی زمین ہے جس میں قرآن کو اگر ہم بسائیں گے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ذکر کو ہم بسائیں گے, تو بالکل سرسبز و شاداب ہو جائے گا. بالکل سرسبز و شاداب ہو جائے گا. زندہ دل جس کو ہم کہہ سکتے ہیں, زندہ دل. اور اگر ہم قرآن سے دل کو دور کر لیے, اللہ کے ذکر سے دل کو دور کر لیے, تو یہ بنجر زمین بن جائے گی. دل کی زمین کیا ہو جائے گی؟ بنجر زمین بن جائے گی. اور دل ہمارا کیا ہوگا؟ مردہ ہو جائے گا. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ بندہ جو اللہ کو یاد کرتا ہے وہ زندہ دل کا مالک. جو بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے, سبحان اللہ ہم نے کہہ لیا, الحمدللہ ہم نے کہہ لیا, اللہ اکبر ہم نے کہہ لیا, لا الہ الا اللہ ہم نے کہہ لیا, لا حول ولا قوۃ الا باللہ ہم نے کہہ لیا, سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم ہم نے کہہ لیا, ہے کہ نہیں؟ دیکھیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کتنے پیارے پیارے فرمان ہیں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کلمتانی خفیفتانی علی اللسانی ثقیلتانی فی المیزانی حبیبتانی الی الرحمانی. دو بالکل ہلکے سے جو ہے کلمے ہیں, دو بالکل ہلکے سے کلمے ہیں. کوئی بڑی دھن و دولت خرچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہے کہ بالکل ہلکے سے کلمتان. یہ زبان کو بولنے کے لیے بالکل آسان ہے, ایسا مشکل بھی نہیں ہے, کوئی گھاٹی نہیں ہے جو کھلتی نہ ہو, ہے کہ نہیں؟ بولی نہ جاتی تو ایسی کوئی زبان نہیں ہے, بلکہ بالکل آسان ہے. خفیفتان علی اللسان, بالکل آسان ہے, بالکل ہلکے کلمات ہیں. اور ثقیلتان فی المیزان, میزان کیا ہے؟ نام اعمال جس میں تولے جاتے ہیں, معلوم ہے کہ اس میں سب سے وزنی. زبان بولنے کے لیے آسان لیکن میزان میں سب سے وزنی. اور اس کے بعد کیا؟ حبیبتان علی الرحمن, اللہ کو سب سے زیادہ محبوب, اللہ کو سب سے زیادہ محبوب. کیا ہے وہ دو کلمات؟ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, سبحان اللہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ. سبحان اللہ ہم کہتے ہیں, الحمدللہ ہم کہتے ہیں, اللہ اکبر کہتے ہیں, لا الہ الا اللہ کہتے ہیں, لا حول ولا قوۃ الا باللہ
کہتے ہی ہیں اسی میں اس کو جوڑ لے, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, ہر وقت اس کا ورد کریں, آپ اللہ کے محبوب ترین بندے بن جائیں. یہ کس کا فرمان ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. خود اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں, بندہ اگر مجھے اپنے دل میں یاد کرتا ہے تو میں اس کو اپنے دل میں یاد کرتا ہوں, بندہ اگر لوگوں کے درمیان مجھے یاد کرتا ہے تو اس سے بھی بہترین جو محفل ہے, میرے مقربین فرشتے جو ہیں اس محفل میں اس بندے کا ذکر میں کرتا ہوں. سبحان اللہ, ہمارا رب وہ ہے, اس کا ذکر کرنا تو ہم پر فرض ہے, یہ کوئی بڑی بات نہیں, لیکن اللہ ہمارا ذکر کرے, ہمارا نام لے, ہمارے تعلق سے اپنے مقربین فرشتوں کے سامنے تذکرہ کرے, کتنی بڑی اعزاز کی بات ہے. لیکن تو چنانچہ معزز سامعین, بتانے کی جو بات ہے, ملی جو زندگی ہمیں, دو تین دن کی جو زندگی ہمیں ملی ہے, اس زندگی کو نیک اعمال کمانے میں, آخرت کا ذخیرہ بنانے میں ہمیں گزارنا چاہیے. گناہ سے اس زندگی کو ہمیں ناپاک نہیں کرنا چاہیے, چنانچہ اس کو ذہن میں رکھیں. اس کے بعد گناہوں کا گراف لیں کہ ہر انسان سے غلطی ہوتی ہے, گناہ ہوتا ہے کہ نہیں, ہر انسان سے, انبیاء ہی معصوم ہیں, انبیاء کے علاوہ تقریباً لوگوں سے گناہ اور غلطی ہوتی ہے کہ نہیں, لیکن بہترین خطا کار کون ہے؟ غلطی تو سب کی ہوتی ہے, لیکن بہترین خطا کار, بہترین غلطی کرنے والا کون ہے؟ وہ خیر الخطائین التوابون. غلطی تو ہم سے ہوتی ہے, لیکن ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ توبہ کرنا چاہیے, اللہ کے دربار میں گڑ گڑانا چاہیے, اللہ کے دربار میں گڑ گڑانا چاہیے, اور اپنے گناہوں کی معافی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہمیں مانگنی چاہیے. اس ضمن میں استغفار آپ لوگوں کو معلوم ہے, اس ضمن استغفار معلوم ہے, استغفر اللہ, چھوٹا جملہ ہو سکتا ہے نا, چھوٹا جملہ استغفر اللہ ہوتا ہے, یا بول سکتے ہیں؟ نہیں بول سکتے, استغفر اللہ تو بول سکتے ہیں. تو استغفار اگر کریں گے کیا ہوگا, اس کے معجزات کیا ہیں, ٹھیک ہے, اس کے کرامات کیا ہیں؟ سورہ نوح میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا. دیکھیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کتنا زبردست جو ہے منظر کشی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کر رہے ہیں کہ نوح علیہ السلام پر فقلت استغفروا ربکم, میں نے میری قوم سے کہا کہ تم اللہ سے استغفار کرو, اپنے گناہوں کی معافی طلب کرو. یرسل السماء علیکم مدرارا, موسلا دھار بارش آسمان بھی برسائے گا اور فصل بھی ہوگی, تمہارے لیے باغیچے بھی تیار کیے جائیں گے, فصلیں بھی تیار کی جائیں گی, نہریں بھی بہائی جائیں گی, تمہیں جتنی تمہاری جو ضروریات ہیں وہ ساری کی ساری ضروریات ایک استغفار کے ذریعے پوری کی جا سکتی ہیں. اس لیے حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس الگ الگ مسائل لوگ لے کر آئے تو سب کو ایک ہی وظیفہ وہ بتا کر بھیجے, وہ وظیفہ کیا تھا؟ استغفار کر. ساتھیوں نے کہا کہ بھئی ان کے مسائل الگ الگ تھے لیکن آپ نے علاج ایک ہی بتایا, تو اس وقت انہوں نے کہا کیا آپ قرآن کی آیت نہیں پڑھتے جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ خود فرما رہے ہیں کہ اگر ان کو مالی مسئلہ ہے اس مسئلے کو حل کر دیں گے, اگر ان کے پاس فصل کا مسئلہ ہے فصل کے مسئلے کو حل کر دیں گے, اولاد کا مسئلہ ہے اولاد کے مسئلے کو حل کر دیں گے, منصب کا مسئلہ ہے منصب کے مسئلے کو حل کر دیں گے, روزی کا مسئلہ ہے روزی کے مسئلے کو حل کر دیں گے, جو بھی مسئلہ ہے ہر مسئلے کا حل کیا ہے؟ استغفار ہے. اس لیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو فرمان ہے اس کو ہمیں ذہن نشین کر لینا چاہیے, وہ یہ ہے کہ التائب من الذنب کما لا ذنب له, التائب من الذنب کما لا ذنب له, کہ جو اپنے گناہوں پر توبہ کر لیتا ہے اللہ کے دربار میں, وہ رو لیتا ہے, گڑ گڑا لیتا ہے, آنسو بہا لیتا ہے, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو ایسا کر دیتے ہیں کہ اس نے گناہ ہی نہیں. اس سے بڑے فضل کیا ہوتا ہے, اس سے بڑا ہمارے لیے اکرام کیا ہو سکتا ہے, افسوس نہیں ہے کہ نہیں. اس لیے اللہ قرآن میں فرماتے ہیں یبدل اللہ سیئاتہم حسنات, اللہ سبحانہ وتعالیٰ صرف گناہ کو معاف نہیں کرتے بلکہ آپ کے جو سیئات ہیں, آپ کے جو گناہ ہیں, آپ کے جو خطائیں ہیں, ان ساری چیزوں کو اللہ نیکیوں میں بدل دیں, اتنا بڑا فضل ہے کہ نہیں. تو یہاں میں جو بتانے جا رہا چاہ رہا ہوں آخری بات وہ یہ کہ استغفار تو آپ کو آتا ہی ہے, اس کو آپ ضرور جو ہے لازم پکڑیں, لیکن استغفار میں ایک استغفار ہے سید الاستغفار. یہ کیا ہے جی؟ یہ چیزیں جاننی چاہیے ہمیں, ہمارے دین کا حصہ ہے نا, سید الاستغفار ایک دعا ہے, اس کو یاد کرنے کی کوشش کریں. آپ یہ نہ کہیں کہ مجھے پڑھا پڑھنا نہیں آتا, الحمدللہ یوٹیوب میں جو ہے وائس میں ویڈیو کی شکل میں الحمدللہ یہ دعائیں جو ہے اپلوڈ ہیں,
تو ہم تو ہمارے پاس جذبہ ہونا چاہیے, ہم کہیں سے بھی سیکھ سکتے ہیں. تو سید الاستغفار اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی انا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب. لیکن آپ کو 30 سیکنڈ بھی نہیں لگے یہ دعا بولنے میں, ہے کہ نہیں؟ اگر یاد کر لیں گے تو 30 سیکنڈ میں آپ دعا بول سکتے ہیں. اگر صبح آپ نے یہ دعا پڑھ لی, شام تک آپ اللہ کی حفاظت میں رہیں گے. شام آپ نے یہ دعا پڑھ لی تو صبح تک جو ہے اللہ کی حفاظت میں آپ رہیں گے, اور آپ جنت جو ہے آپ کی واجب ہو جائے گی. یہ خوشخبری نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے. چنانچہ معزز سامعین, جو بھی غلطیاں ہم سے ہوتی ہیں, چھوٹی ہوں یا بڑی ہوں, ہمیں معاف کرنے والی ذات کون سی ہے؟ صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات ہے. اور اس میں جو صغائر اور کبائر بیان کیے گئے ہیں, صغائر یہ وضو سے ہے کہ نہیں, نماز سے اور روزے سے, صدقہ خیرات سے, والدین کی خدمت سے, ٹھیک ہے, اور بیواؤں کی, یتیموں کی غمگساری سے, یہ جو کام ہیں اس سے یہ گناہ دھلتے ہیں. کون سے؟ صغائر یعنی چھوٹے گناہ, چھوٹے گناہ ان سے دھل جاتے ہیں. اب سنیں, ان کے وضو کرتے ہیں تو وضو کے پانی کے ساتھ ساتھ ہاں کیا دھلتے ہیں؟ گناہ بھی ہمارے دھلتے ہیں کہ نہیں؟ ہاتھوں سے کیا ہوا گناہ, آنکھوں سے کیا ہوا گناہ, زبان سے کیا ہوا گناہ, ہے کہ نہیں؟ پیروں سے کیا, ہر چھوٹے گناہ جو ہے وضو کے پانی کے ساتھ دھل جاتے ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے. وضو کرتے ہوئے وقت ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ میں صرف اپنے ہاتھ پیر نہیں دھو رہا ہوں, بلکہ ان سے جو مرتکب جو گناہ ان کے گناہوں کا ارتکاب میں کر رہا ہوں, ان گناہوں کو بھی دھو رہا ہوں. آئندہ گناہ نہیں کروں گا, آئندہ کوئی غلط کام نہیں کروں گا, آئندہ کوئی غلط چیز نہیں دیکھوں گا, آئندہ کوئی غلط بات نہیں بولوں گا, آئندہ کوئی غلط بات نہیں سنوں گا, آئندہ کسی غلط راہ پر نہیں چلوں گا. یہ ایک عہد جو ہے, یہ قسم کا عہد و پیمان جو ہے ہمیں وضو کے وقت لینا چاہیے, ہے کہ نہیں؟ تو بتانے کا جو مقصد ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صغائر ان عبادات سے دور ہوتے ہیں. کبائر جو بڑے گناہ ہیں, جیسے اللہ کے ساتھ شرک کرنا, والدین کی نافرمانی ہے, ٹھیک ہے, اور جو پاک باز عورتیں ہیں ان پر الزام تراشی, یہ سارے جو کبیرہ گناہ ہیں جو 70 کے قریب ہیں, ان سے اگر ہمیں توبہ کرنا ہے تو صرف چھوٹی چھوٹی عبادتیں کافی نہیں ہوگی, بلکہ دل کی گہرائی سے ہمیں پچھتاوا ہونا چاہیے, اللہ کے حضور ہمیں گڑ گڑانا چاہیے, توبہ کرنا چاہیے, اور وہ جو گناہ کا کام ہے آئندہ نہ کرنے کا عزم کرنا چاہیے. اس کی وجہ سے کسی پر ظلم ہے, کسی کا حق مارا گیا ہے, اس کے حق کو لوٹانا چاہیے. یہ سب ہم کریں گے تو اللہ سبحانہ وتعالی چاہے شرک ہی کیوں نہ ہو توبہ کریں گے, اللہ معاف کریں گے, ٹھیک ہے, توبہ کریں گے اللہ معاف کریں گے. زنا اللہ توبہ کریں گے, آپ سچی توبہ کریں گے اللہ معاف کریں گے. اس طریقے سے جو بھی بڑے گناہ ہیں وہ سچی توبہ سے ہی معاف ہو سکتے ہیں. بہرحال جو بات ہے وہ یہ کہ معزز سامعین, اللہ سبحانہ وتعالی نے جو زندگی ہمیں دی ہے اس کو غنیمت سمجھتے ہوئے نیکی میں اللہ کی بندگی میں زندگی کی گزارنے کی کوشش کریں. کبھی بھی اس کے نافرمانی کرنے کی سوچ بھی ہمارے اندر نہ آئے, ایسا اپنے آپ کو ہمیں تربیت دینا چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو کہیے اور سنی گئی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. جزاکم اللہ خیرا. الحمد للہ رب العالمین. حياكم بارك الله فيكم.